अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे और अपनी ज़िंदगी को करोगे भरपूर तरीके से एंजॉय और बहुत ही अच्छे अच्छे तरीके से सर्दी की आमद आमद का खुशामदीद और वेलकम कर रहे होंगे लिसनर्स और सोच रहे होंगे कि कैसे एंजॉय करनी है आपने सर्दियाँ और सर्दियों की खूब शॉपिंग हो रही होगी यकीनन यकीनन सबके घरों में। और वही अम्माओं के पुराने टोटके यानी कि पुराने कपड़े वापस आ जाते हैं, गर्म कपड़े जो रखे हुए होते हैं साल भर में एक बार वो निकलते हैं, वो सब बाहर आ जाते हैं लिसनर्स। तो आपने बताना है कैसे हैं आप सब लोग और कैसे गुजार रहे हैं अपनी ज़िंदगी लिसनर्स। मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह फिट फाट हूँ, मज़े में हूँ और फर्स्ट क्लास हूँ। आप सोच रहे होंगे कौन सी आरजे जिन्होंने आके सिर्फ बोलना शुरू कर दिया, ना ही अपने बारे में बताया ना ही अपने शो के बारे में। बिल्कुल बिल्कुल लिसनर्स मैं आपको बताऊंगी, लेकिन मैंने आपको क्यों नहीं बताया। सोचने की बात तो यह है क्योंकि मेरे लिसनर्स को बहुत अच्छे तरीके से पता है। मैं सिर्फ उन लोगों के लिए बताने जा रही हूँ कि मैं कौन हूँ और ये शो कौन सा है जो हमें फर्स्ट टाइम सुन रहे हैं नई सुबह वेब रेडियो के इस प्लेटफॉर्म पे। मेरा नाम है आरजे सिद्रा और हमेशा की तरह मेरे साथ मेरे को आरजे मौजूद होते हैं आरजे हरम, उन्हें भी वेलकम करेंगे। लेकिन उससे पहले हम बताते चलें कि आज का शो जो इस वक्त लिसनर्स आप सुन रहे हैं वो छोटी छोटी बातें हैं और आज के इस शो में भी हम बहुत ही मुनफरिद और बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त टॉपिक लेकर आए हैं अपने लिसनर्स के लिए, अपने छोटे छोटे नन्हे नन्हे मुन्ने मुन्ने सितारों के लिए और उनके पेरेंट्स के लिए और अपने दोस्तों के लिए जो अपने स्टूडेंट्स की किसी न किसी तरह सोशलाइजेशन कर रहे थे, यानी कि हमारे असातिज़ा, हमारे पेरेंट्स और हमारे शाइनिंग स्टार्स यानी कि हमारे बच्चे। उनके लिए एक बहुत ही दिलचस्प टॉपिक है, लेकिन उससे पहले हम करेंगे आपसे थोड़ी सी बात, यानी कि आप बताएंगे हमें अपना हाल अहवाल हमारे नंबर 0330860007 पर और हमारे फेसबुक पेज को भी आपने ज्वाइन करना है यानी कि नई सुबह इंस्टीट्यूट को। और इसके अलावा आप हमें सुन रहे हैं नई सुबह वेब रेडियो को, जिसका लिंक आपने जल्दी अपने फ्रेंड्स और फैमिली को शेयर करना है जो कि www.naisubah.org। इसे जल्दी अपने फ्रेंड्स, फैमिली, दोस्तों, रिश्तेदारों को, मिलने जुलने वालों को, गली मोहल्ले वालों को और यारों को सबको शेयर करें ताकि आपके साथ और भी लोग इस नई सुबह वेब रेडियो का टीम का हिस्सा बन जाएं और शामिल हो जाए छोटी छोटी बातों के इस एक प्यारे से सफर में। और हमारे और भी शोज उन्हें भी आप सुन सकें और हमारे तमाम शोज के हवाले से नई सुबह की इस एफर्ट को आप सराह सकें। और लिसनर्स बातें करेंगे हम आपसे और भी बहुत सारी चीजें हैं इस शो में आपके लिए जो हम आपसे डिस्कस करने वाले हैं। हम अपने को आरजे को भी वेलकम करेंगे, लेकिन लिसनर्स मेरा हफ्ता बहुत मजेदार और यम्मी टेस्टी से गुजरे। बेशक कि वो खाने की चीज नहीं थी लेकिन फिर भी बहुत जबरदस्त सुपर डुपर गुजरा है क्योंकि मैंने किया इसे बहुत एंजॉय, बहुत ज्यादा आउटिंग की, घुमा फिरा, खाया पिया एज यूजुअल और अपना ऑफिस, अपना घर और अपने बीबी के साथ बहुत ज्यादा फन किया क्योंकि उनकी गुजरी थी बर्थडे। तो हमारे पास बहुत सारी चीजें थी उनके साथ डिस्कस करने के लिए और बहुत जगह जाने के लिए। हम आपसे करेंगे इसके हवाले से भी बहुत सारी बातें और आपने भी हमें बताना है आपका हाल अहवाल। तो उससे पहले करते हैं हम खुशामदीद अपने को आरजे को। अस्सलाम वालेकुम आरजे हरम, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम एंड अस्सलाम वालेकुम टू ऑल लिसनर्स। मैं बिल्कुल ठीक हूँ और उम्मीद करता हूँ कि हमारे तमाम लिसनर्स बिल्कुल बखैर आफियत होंगे और दस्ते कुदरत से अता होने वाली नेमतों को भरपूर अंदाज से एंजॉय कर रहे होंगे। और बातें बहुत सारी हो चुकी हैं, आरजे सिद्रा ने बहुत बोला और यकीनन आप लोगों ने इनकी गुफ्तगू को भरपूर तरीके से एंजॉय भी किया होगा। और एक खुशखबरी थी जो कि इन्होंने नहीं बताई, तो चलें कोई मसला नहीं है, वो मैं बता देता हूँ। तो खुशखबरी ये है कि नई सुबह हमेशा की तरह ला रहा है आपके लिए शानदार कोर्सेज जिनमें शामिल है इंग्लिश स्पीकिंग स्किल्स, क्रिएटिव राइटिंग, कंटेंट क्रिएशन और इसके अलावा और भी दीगर कोर्सेज हैं जिनके हवाले से अगर आप मालूमात लेना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पर जो कि है 0330860007। इस पर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, इन कोर्सेज के हवाले से मज़ीद जान सकते हैं। और अगर आप हमारे शो के हवाले से फीडबैक देना चाहते हैं तो आप हमारे इस व्हाट्सएप नंबर पर जो कि है 0330860007 इस पर आप हमें फीडबैक भी दे सकते हैं। आपके फीडबैक्स को प्रोग्राम का हिस्सा बनाया जाएगा और आपका फीडबैक हमेशा की तरह हमारे लिए ऑक्सीजन का काम करता है। और जैसा कि आरजे सिद्रा ने आपको बताया कि उनका तो हफ्ता बहुत ही अच्छा गुजरा, यकीनन गर्मियों से हम सर्दियों की तरफ जा रहे हैं
اگر میں اپنی بات کروں تو میرا ہفتہ بھی بہت اچھا گزرا. میں نے بھی بہت انجوائے کیا اور آؤٹنگز بھی رہی, ایونٹس بھی رہے, اور بہت ہی اچھا ہفتہ رہا. اور وہ زندگی ہی کیا کہ جس میں مصروفیات نہ ہو, اور مصروفیات کو ہمیں انجوائے کرنا چاہیے, اور جیسا بھی وقت ہو ہمیں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے. تو خیر, اس حوالے سے ہم پہلے بہت سی گفتگو کر چکے ہیں, اور اب میرے خیال میں ہمیں چلنا چاہیے بریک کی طرف. اور آج ہماری آڈینس کی فرمائش ہے, ہمارے ایک لسنر نے ہمیں یہ فرمائش کی ہے کہ ہم گانا چلائیں عاطف اسلم کا خوبصورت سا سانگ جو کہ ہے دل دیاں گلاں. اس کی طرف چلیں گے, اور بریک کے بعد آپ سے ملاقات ہوگی نئے ٹاپک کے ساتھ, جو کہ آج کا ہمارے شو کا ٹاپک ہوگا. اس کو ہم ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے سنتے رہیے نئی صبح ویب ریڈیو. میں ہوں آر جے ارم سجاد, اور میرے ساتھ موجود ہیں آر جے سدرا. ویلکم بیک لسنرز. تو واپس آ چکے ہیں اس خوبصورت سے عاطف اسلم کے ٹریک کے بعد. یقیناً لسنرز آپ نے بھی کیا ہوگا میرے ساتھ اس ٹریک کو بھرپور طریقے سے انجوائے. بالکل دل دیا گلا, اور دل دیا گلا تو بہت ساری ہوتی ہیں لسنرز. آپ نے بھی اپنی دل دیا گلا ہمیں بتانی ہے ہمارے نمبر 0330860007 پہ میسج کر کے کہ آپ کے دل میں کیا بات ہے لسنرز. بالکل وہی والی بات, کچھ سیکرٹ تو ہے. بہرحال وہ بھی ہم ڈسکس کر لیں گے اگر آپ بتانا چاہیں گے تو. لیکن آج کے ٹاپک کی طرف ہم بڑھتے ہیں, جو کہ ہمارا ٹاپک ہے ہمارے بہت پیارے پیارے ننھے منھے بچوں کے لیے, ہمارے پیرنٹس کے لیے, ہمارے ٹیچرز کے لیے, اور ہمارے کیوٹ شائننگ اسٹارز کے لیے, جو کہ ہے بلڈنگ کانفیڈنس اینڈ ڈسکورنگ چلڈرن انر اسٹرینتھ. تو یہ جو ٹاپک ہے, اس ٹاپک سے لسنرز آپ کو کیا سمجھ میں آ رہا ہے, اس ٹاپک کے حوالے سے آپ کیا سوچ رہے ہیں, اور اس ٹاپک کو آپ کس پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے ہیں. میں ٹاپک کا نام ریپیٹ کر دیتی ہوں, بلڈنگ کانفیڈنس اینڈ ڈسکورنگ چلڈرن انر اسٹرینتھ. یہ ٹاپک ہے لسنرز, تو اس کے حوالے سے آپ ہمیں بتائیں گے جلدی میسیجز کر کے. اور اس کے حوالے سے جو میرا پوائنٹ آف ویو لسنرز میں آپ سے بالکل شیئر کرنا چاہوں گی یہاں پہ, کیونکہ ہر انسان کا ایک ڈفرینٹ اوپینین ہوتا ہے. آپ اس سے ایگری اور ڈس ایگری کر سکتے ہیں. میری بات سے آر جے ارحم ہو یا آپ ہو یا کوئی بھی ہو, وہ ایگری بھی کر سکتے اور ڈس ایگری بھی کر سکتے. آج کا ٹاپک ہمارا بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی زبردست ہے. ہمارا اپنا یقین اور اپنا کانفیڈنس اور اپنے آپ کی ہمت جو ہوتی ہے وہ ہمیں کس طرح سے کام آتی ہے, اور ہم اس کو کس طرح سے یوٹیلائز کرتے ہیں, اور کس طرح سے یہ ہمارے لیے بہت ضروری بن جاتی ہے. کیونکہ اگر ہم اپنے آپ کی ہمت اور اپنے آپ کی طاقت یا اپنے آپ کا یقین نہیں ثابت کر پاتے اپنے آپ پہ, تو ہم لوگ دنیا سے بہت پیچھے رہ جاتے ہیں. کیونکہ میں سمجھتی ہوں ہر بچہ جو ایک چمکتا ہوا ستارہ, بس اسے کہیں نہ کہیں یاد دلانے کی ضرورت ہوتی ہے کہ اسے کیا کام کرنا چاہیے اور کیا کام نہیں کرنا چاہیے. بس اگر ہم کسی کو تھوڑی سی انسٹرکشنز دے دیں یا تھوڑی سی گائیڈنس دے دیں, تو مے بی میں سمجھتی ہوں چھوٹی سی چیز یا چھوٹی سی بات بھی اس بچے کے لیے, اس پرسن کے لیے بہت بڑی بن جائے. کیونکہ ہمیں بس رستہ دکھانے کی دیر ہوتی ہے. کیونکہ سم ٹائمز اگر ہم اپنی بھی بات کریں تو ہم کہیں نہ کہیں کسی مشکل میں اسٹک ہو جاتے ہیں, کسی پرابلم میں آ جاتے ہیں, بٹ ہمیں یہ انڈرسٹینڈ نہیں ہو پا رہا ہوتا کہ اس کا سولوشن کیا ہوگا, یا ہم اس کو کس طرح سے آگے لے کے چلیں تو یہ چیز جو ہے ہمارے لیے بہترین ثابت ہو جائے. جسٹ ہمیں کوئی تھوڑی سی گائیڈ لائن دے دے تو ہمارا وہ مسئلہ چٹکیوں میں حل ہو جاتا. تو یہی چیز ہمارے بچوں کے لیے, تو ہمیں بھی اپنے چاند کی طرح چمکتے ہوئے بچوں کو صرف تھوڑی سی گائیڈ لائنس دینی ہے کہ ان کو کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا, ان کو اپنا کانفیڈنس کیسے بلڈ کرنا ہے, کس طرح سے انہیں اپنے آپ کو پہچانا ہے. سب سے پہلے ہر انسان کو یہ بات جاننے کی ضرورت ہوتی ہے کہ میں کون ہوں. میں اگر بچوں کے والے سے بات کروں تو یہ بچوں کے لیے بھی یہ چیز نیسیسری ہے. ہر انسان کو سب سے پہلے یہ جاننے کی کوشش کرنی چاہیے کہ میں کون ہوں. ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے میں کون ہوں, میں کیا ہوں. جب تک ہم یہ نہیں جان سکتے تو ہم آگے بڑھ ہی نہیں سکتے, ہماری زندگی آگے موو آن کر ہی نہیں سکتی. ہمارا کانفیڈنس کیسے بلڈ ہوگا جب تک ہم یہی نہیں جان سکتے کہ ہم کون ہیں. ہم اگر بات کریں اپنی, میں اپنے آپ کی بات کروں یا بچوں کی بات کروں یا کسی بھی انسان کی بات کروں, بینگ اے ہیومن بینگ ہمیں یہ بات جاننے کی ضرورت ہے کہ ہم کون ہیں, میں کون ہوں. سب سے پہلے ہمیں یہ بات جاننے کی اشد ضرورت ہے. جب تک کہ ہم یہ جان ہی نہیں سکتے کہ ہم کون ہیں تو ہم کیسے اپنے آپ کو لے کے آگے چل سکتے ہیں. سب سے پہلے ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ ہم کون ہیں. ہم اللہ کے بندے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہمیں کیوں پیدا کیا, ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے ہم کون ہیں, کیوں پیدا کیے گئے, ہم کیا کرتے ہیں کیا نہیں کرتے. ہمیں اپنے بارے میں جاننا چاہیے. سب سے پہلے ہمیں یہ پتہ ہونا چاہیے کہ میں اللہ تعالیٰ کی بہت ہی پیاری مخلوق ہوں, میں اسمارٹ ہوں. ہمیں اپنے آپ کے بارے میں پازیٹیو تھنکنگ کرنی چاہیے. جب تک ہم اپنے آپ کے بارے میں پازیٹیو تھنکنگ نہیں کر سکتے, ہم اپنا کانفیڈنس کیسے بلڈ کریں گے.
ہمیں باہر سے آ کے کوئی انسٹرکشنز دے، لیکن اس سے پہلے ہمیں خود گروم ہونا ہے. ہمارے پیرنٹس کو اپنے بچوں کو خود گروم کرنا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اس بات کو بھی سمجھنا ہے کہ میں اسمارٹ ہوں، میں اللہ کی بندی ہوں، میں بہت پیاری مخلوق ہوں، میں غلطیوں سے بھی سیکھ لیتا ہوں یا سیکھ لیتی ہوں. اگر ہم یہ بات سمجھ لیں تو ہم اپنے آپ کا یقین جو ہے خود پہ ڈیولپ کر لیں گے. کیونکہ یقین جو ہوتا ہے نا، ہمارا جو ٹرسٹ ہوتا ہے وہ سب سے پہلے اپنے آپ کو آئیڈینٹیفیکیشن کے بعد اسٹارٹ ہوتا ہے. جب تک ہم یہ جان نہیں سکتے کہ ہم کون ہیں، ہمارا اپنے آپ پہ ٹرسٹ ڈیولپ نہیں ہوا ہے، اپنے آپ پہ یقین نہیں ہے، تو اوبویسلی ہم ایک چیز کر ہی نہیں سکتے کہ ہم کس طرح سے آگے بڑھیں، کس طرح سے ہم کوئی کام کرنا شروع کریں. اور یہ یقین ڈیولپ کیسے ہوتا ہے؟ بینگ اے پیرنٹس، یہ ہم آپ کو ضرور بتائیں گے. بینگ اے ٹیچر ہمیں یہ یقین کس طرح سے ڈیولپ کرنا ہے. ایک چھوٹی سی ایگزامپل لے لیتے ہیں یہاں پہ کہ یقین ڈیولپ کیسے ہوتا ہے. اگر کوئی پیرنٹس ہے یا ٹیچر ہے، اس کے سامنے ایک چھوٹا سا بچہ ہے، وہ سلائڈ کرنا چاہ رہا ہے بٹ وہ ڈر ہے، وہ کہتے ہیں کہ آئی کانٹ ڈو دس، میں یہ نہیں کر سکتا. بینگ اے ٹیچر یا بینگ اے پیرنٹس ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ بیٹا آپ ڈر ضرور رہیں لیکن آپ کر سکتے ہیں. آپ کا جو ڈر ہے نا، یہ آپ کے لیے شروعات ہوتا ہے کہ آپ کو خود پہ یقین کرنا ہے. آپ کا جو ڈر ہوتا ہے وہی آپ کو اس چیز کو بتاتا ہے کہ آپ کو خود پہ ٹرسٹ ڈیولپ کرنا ہے. اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ میں یہ نہیں کر سکتا، آپ کا ڈر آپ پہ حاوی ہو جائے تو آپ کا یقین، آپ کی ہمت سب ختم ہو جاتی ہے. تو اپنے ڈر کو اپنے یقین پر کبھی بھی حاوی نہیں ہونے دینا ہے. اگر کوئی بچہ کسی چیز سے ڈر رہا ہے، سلائڈنگ سے ڈر رہا ہے، سائیکلنگ سے ڈر رہا ہے، تو ہم اس کو یہ نہیں کہنا کہ آپ نہیں کر سکتے. بالکل آپ کو ڈر لگ رہا ہے، ٹھیک ہے، اٹس اوکے، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ آپ کو ڈر لگ رہا ہے، لیکن آپ نے کبھی نہیں کہنا کہ یو کانٹ ڈو دس. یو کین ڈو دس، یو کین ڈو ایوری تھنگ. آپ کو اس بچے کو یہ ٹیچ کرنا ہے تاکہ اس کا یقین خود پہ ڈیولپ ہو سکے. اور جہرم، آپ اس کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ جی بہت شکریہ، اور بڑی کمال کی گفتگو. علامہ اقبال کا شعر ہے کہ اپنے من میں ڈوب کر پا جا سراغ زندگی، تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن. جیسا کہ آپ نے بتایا کہ ہمیں موٹیویٹ کرنا ہے اپنے بچوں کو، اپنے بچوں کی سیلف اسٹیم، اپنے بچوں کا کانفیڈنس ہمیں بوسٹ کرنا ہے ایز اے پروفیشنل، ایز اے ٹیچر یا ایز اے پیرنٹس. تو موٹیویشن کی دو ٹائپس ہوتی ہیں، ایک ہوتی ہے انٹرنزک اور ایک ہوتی ہے ایکسٹرنزک. جو انٹرنزک موٹیویشن ہے وہ انسان کو اپنے اندر سے، یعنی انسان کا جو اپنا یقین ہے، یعنی فار ایگزامپل میں اگر ایک کام کرنے کا سوچ رہا ہوں، پلان کر رہا ہوں، تو سب سے پہلا سوال یہ آئے گا میرے مائنڈ میں کہ میں کیا یہ کام کر سکتا ہوں، یا ہم لوگ یہ کام کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. اگر ہمیں یقین ہوگا کہ ہم یہ کام کر سکتے ہیں، تب ہمارے لیے ایزی ہوگا اس کام کو کرنا. اگرچہ اس کام میں چیلنجز آئیں گے تو ہمیں ان چیلنجز کو فیس کرنا ہمارے لیے آسان ہوگا، اور ہمیں اس چیز سے جو ایک ہائیلی ڈیمانڈڈ سکل ہے آج کل کے دور کی، جو کہ ہے پرابلم سولونگ، تو ہمیں پرابلم سولونگ جیسی سکل ہمیں اس سے حاصل ہوگی، اور ہم اچھے سے اپنے زندگی میں آنے والے مسائل کو حل کر سکیں گے. لیکن کہیں نہ کہیں ہمیں موٹیویشن کی ضرورت ہوتی ہے زندگی میں، کہ ہمارے جو سینئر ہیں، ہمارے گائیڈ ہیں، ہمارے ٹیچر ہیں، وہ ہمیں موٹیویٹ کریں کہ آپ بیٹا کر سکتے ہیں. آپ کا جو خوف ہے، آپ کا جو ڈر ہے، ڈر کو ختم کیا جائے، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ ڈر کے آگے ہی جیت ہوا کرتی ہے. باتیں بہت ساری ہو چکی ہیں، میرے خیال اب ہمیں چلنا چاہیے چھوٹے سے بریک کی طرف. تو کیا کہنا چاہیں گی آر جے سدرا؟ بالکل آرزو، ہم چلتے ہیں، ہم ایک خوبصورت سے ٹریک کی جانب واپس آتے ہیں اور اپنی باتوں کا سلسلہ یہیں سے کنٹینیو کریں گے، اور اپنے لسنرز کے میسیجز بھی ہیں جو ہم نے شامل کرنے ہیں. لیکن چلتے ہیں اس سے پہلے اس بہت ہی زبردست سے ٹریک کی جانب واپس آتے ہیں. سنتے رہیے نئی صبح ویب ریڈیو. مجھے کہتے ہیں آر جے سدرا، اور میرے ساتھ موجود ہیں آر جے ارحم. ویلکم بیک، خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. آپ نے سنا خوبصورت سا ٹریک جو کہ چوائس تھی آر جے سدرا کی، ہمیشہ کی طرح بہت ہی اچھی چوائس. اور اگر آپ بھی اسی طرح کوئی ٹریک سننا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں واٹس ایپ پر میسج کر سکتے ہیں ہمارے اس نمبر پر جو کہ ہے 0330860072. اگر آپ خود سننا چاہتے ہیں یا اپنے کسی دوست کو ڈیڈیکیٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ نئی صبح ویب ریڈیو کی اس پلیٹ فارم سے کر سکتے ہیں. اس کا طریقہ میں آپ کو بتا چکا ہوں. تو چلتے ہیں ٹاپک کی طرف. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم کسی غلط فہمی کی بنا پر بچے کو ڈی موٹیویٹ کر رہے ہوتے ہیں. جیسا کہ اگر میں بات کر رہا ہوں لرننگ ڈسیبلٹی کی، لرننگ ڈسیبلٹی میں کیا ہوتا ہے کہ لرننگ ڈسیبلٹی میں جو بچہ ہے وہ خود بذات خود مینیفیسٹ کر رہا ہوتا ہے چیزوں کو، اور اسے ضرورت ہوتی ہے گائیڈ کرنے کی. لرننگ ڈسیبلٹی سے مراد مثال کیا ہے کہ فار ایگزامپل جس طرح CAT کیٹ جسے بلی کہا جاتا ہے، CAP کیپ جسے ٹوپی کہا جاتا ہے، تو
इनमें बच्चा फ़र्क नहीं कर पाता, या बच्चा लिख नहीं पाता, या बच्चा मैथ के क्वेश्चंस को सोल्व नहीं कर पाता। इसे लर्निंग डिसेबिलिटी कहा जाता है। और लर्निंग डिसेबिलिटी में ये जो टाइप्स मैंने आपको बताए, इसमें डिस्ग्राफिया है जिसमें बच्चा लिख नहीं पाता, डिस्कैलकुलिया में बच्चा मैथ के क्वेश्चन सॉर्ट आउट नहीं कर पाता। तो ये प्री मेच्योर बच्चा अगर पैदा होता है तो इसकी वजह से भी ऐसा होता है। अगर ज़िंदगी में अल्लाह ना करे कभी कोई एक्सीडेंट वगैरह हो जाता है, या ब्रेन इंजरी हो जाती है, या कोई बड़ा ट्रॉमा हो जाता है, तो इसकी वजह से भी बच्चा इसका शिकार हो जाता है, जिसकी वजह से अक्सर बच्चों को डिमोटिवेट किया जाता है। अक्सर बच्चों का कॉन्फिडेंस इसी वजह से बूस्ट नहीं हो पाता। दूसरी जो रीज़न होती है वो बाज़ औक़ात फ्रेंड्स एक दूसरे को डिमोटिवेट कर रहे होते हैं, एक दूसरे का मजाक उड़ा रहे होते हैं। अगरचे बात सीरियस हो रही होती है लेकिन उसका बाज़ औक़ात मजाक उड़ाया जाता है, या बच्चा जो सवाल करना चाह रहा होता है वो पब्लिक के प्रेशर को देखकर सही सवाल कर नहीं पाता, जिसकी वजह से बाज़ औक़ात वो अपना सवाल वाज़े नहीं कर पाता, जिसकी वजह से उसका जो सेल्फ कॉन्फिडेंस है वो लो हो जाता है। या बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि एक स्टूडेंट बहुत अच्छा करने की कोशिश कर रहा है लेकिन उसको समझ नहीं आ रहा कि इसमें मज़ीद पेशा वराना महारतें किस तरह लाई जा सकती हैं, तो इस वजह से भी बच्चे का कॉन्फिडेंस लो हो जाता है। तो हमें चाहिए कि हम बच्चों को उन औकात में कि जो मैंने यहाँ मेंशन किए, हम बच्चों को मोटिवेट करें ताकि बच्चों की सेल्फ स्टीम हाई हो, बच्चों का कॉन्फिडेंस हाई हो, और बच्चे हमारे मुल्क के लिए, हमारे मुल्क के आने वाली नस्लों के लिए एक रोल मॉडल साबित हो सकें। तो जी आरजे सिद्रा, इस हवाले से क्या कहना चाहेंगी आप? बिल्कुल आरजे आराम, आपने सारी बातें सही फरमाई, और बिल्कुल बच्चों का कॉन्फिडेंस ही बच्चों के लिए नेसेसरी है। अगर बच्चों को हम कॉन्फिडेंस ही बिल्ड नहीं कर सकते बीइंग अ पेरेंट्स या बीइंग अ टीचर, तो फिर बच्चे तो मुस्तकबिल का क्या मेमार बनेंगे। बीइंग अ मुस्लिम अगर इस हवाले से बात करें तो मुतादिद जगह पे बात इरशाद फरमाई गई है कि अल्लाह ताला कभी भी किसी भी इंसान पर उसकी जान से ज़्यादा बोझ नहीं डालता है। दैट मीन्स कि अल्लाह ताला जानता है कि आप कितने ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, अल्लाह ताला ने आपको कितना स्ट्रॉन्ग बनाया है, आप कितने स्ट्रॉन्ग है, अल्लाह से ज़्यादा बेहतर कोई भी नहीं जानता है। तो इसलिए अपना कॉन्फिडेंस कभी भी आपने लूज़ नहीं करना है। अल्लाह ताला से हमेशा दुआ करनी है कि अल्लाह ताला हमें हिम्मत दे, ताकत दे, कॉन्फिडेंस दे और बेहतरीन किरदार दे, ताकि जो है मुस्तकबिल का मेमार बन सकें। अगर हम छोटी सी एक्टिविटी भी अपने डेली लाइफ में इंडक्ट कर लें, मिसाल के तौर पे रोज़ाना हम कहीं पे भी यानी कि एक छोटा सा जार ले लें या कोई बॉक्स ले लें, उस पर हम लिख के ये डाल दें रोज़ाना, लाइक जो भी हम लैंग्वेज यूज़ करते हैं, उर्दू, इंग्लिश, जो भी हम अपने लिए समझते हैं कि बेहतरीन लैंग्वेज है, उस पर एक चिट में लिख के डालें कि आज मैंने ये अच्छा काम किया, या मैं आज इस चीज़ से डरती थी तो मैंने ये काम करना छोड़ दिया। यकीन करें आपके कॉन्फिडेंस से आपका वो बॉक्स भर नहीं जाए तो आप ये नहीं कहिएगा कि मेरा नाम सिद्रा है। मैं ये नहीं कहूँगी कि आप बिल्कुल ये कहेंगे कि आपका नाम जो है वो आप ही का नाम होगा। ये ट्रस्ट रखें कि आपका कॉन्फिडेंस आपके उस बॉक्स को भर देगा। आपका बॉक्स कहेगा आप मुझे खाली करें, इसमें और सामान डालने की जगह नहीं है। आप यकीन करें, आप अपने आप को पहचानने की कोशिश करें कि आपके अंदर बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस है, क्योंकि गलतियों से डरते नहीं, गलतियों से सीखते हैं। हर इंसान ही जो है गलती करता है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम अपनी गलती को लेके बैठ जाएं। हम उस चीज़ को अपने लिए सीख यानी कि सीखने का बाइस बना लें, समझने का बाइस बना लें। नेक्स्ट टाइम वो एरर्स हम ना करें जो हमसे हो चुके हैं, हम उनसे सीख लें, हम उनको अपनी गलतियों को अपने लिए लर्निंग प्रोसेस बनाएं, ताकि जो है हम जो है बेहतरीन इंसान बन सकें, अपना कॉन्फिडेंस बहुत अच्छे से डेवलप कर सकें। अगर मैं पेरेंट्स के हवाले से बात करूँ तो पेरेंट्स के जो वर्ड्स होते हैं, उनके जो एप्रिसिएशन होती है, उनके जो लव्स होते हैं, वो बच्चों को फूलों की तरह पानी पिलाने के मानंद जो होता है ना, लाइक कहा जाता है फूलों को अगर पानी ना दिया जाए तो फूल मुरझा जाते हैं। तो जस्ट लाइक अ फ्लावर्स, हमारे किड्स भी हमारे फ्लावर्स हैं। अगर हम उन्हें पानी नहीं देंगे, उन्हें बेहतरीन चीज़ नहीं देंगे, बेहतरीन खाद नहीं देंगे, तो वो भी मुरझा जाएंगे। अगर हम अपने बच्चों को ये कहते रहें आप ये नहीं कर सकते हैं, आपको पता है बासित आपसे पढ़ाई में कितने अच्छे हैं, आपने देखा है आप बहुत ज़्यादा लेजी हैं, आप ठीक से खाते नहीं, आपको खेलना नहीं आता, आप बदतमीज़ हैं, लाइक इस तरह की कोई भी अल्फाज जो पेरेंट्स यूज़ कर रहे होते हैं कंपैरिजन के लिए दूसरे बच्चे को, या आपके बच्चे का कॉन्फिडेंस बिल्ड नहीं कर रहे होते, या आपके बच्चे का कॉन्फिडेंस जो है वो लूज़ कर रहे होते हैं। जो बच्चा आपका खेलना चाह रहा होता है, आपके साथ अटैच होना चाह रहा होता है,
تو آپ کے جو یہ الفاظ ہوتے ہیں نا، آپ کے بچے کا کانفیڈنس بلڈ کرنے کے بجائے اس کے کانفیڈنس کو لوز کر رہے ہوتے ہیں۔ ہمیں ہمیشہ اپنے بچوں کو بتانا ہے کہ غلطیوں سے انسان سیکھتا ہے، بہترین انسان وہی ہوتا ہے جو اپنی غلطیوں سے سیکھ رہا ہوتا ہے، نہ کہ ہم اسے یہ پوائنٹ آؤٹ کرنا شروع کر دیں کہ آپ نے یہ غلط کیا ہے تو آپ یہ نہیں کر سکتے، دوبارہ ہم اسے وہ کام کرنے کا موقع نہ دیں۔ اگر اس سے کوئی غلطی ہو چکی تو ہمارا کام ہے کہ ہم اس کو بتائیں کہ اس چیز کو نیکسٹ ٹائم آپ نے اس طرح سے کرنا ہے تاکہ آپ کے لیے یہ چیز بہترین ہو سکے۔ ہمیں اپنے بچوں کو ہمیشہ کہنا چاہیے کہ بیٹا مجھے آپ پہ فخر ہے، میں آپ پہ پراؤڈ کرتی ہوں یا کرتا ہوں، آپ میرے لیے بہت قیمتی اثاثہ ہو، قیمتی سرمایہ ہو۔ یا اپنے بچوں کو پازیٹیو انرجی دیجیے، پازیٹیو ورڈز کہیے تاکہ آپ کے بچوں کو پتہ چلے کہ وہ آپ کے لیے کتنے امپورٹنٹ ہے، وہ اپنا کانفیڈنس جو ہے کبھی لوز نہ کرے۔ ہمیشہ اپنے بچوں کو بتانا چاہیے کہ آپ جو ہے اپنے اندر ایک میگا پاور لے کر ہیں، ہر انسان ایک سپر پاور لے کر پیدا ہوا ہے۔ ہر انسان کی، ہر بچے کی، بینگ پیرنٹس، ٹیچر، کسی بھی لیول پہ بات کریں، ظاہر سی بات ہے اگر ہم اپنی بھی بات کریں تو ہم بھی کبھی نہ کبھی تو بچے تھے نا، تو ہر انسان ہی اپنے ساتھ کوئی نہ کوئی سپر پاور لے کر پیدا ہوا ہے۔ ہر انسان کی سپر پاور ڈفرینٹ ہوتی ہے، کچھ لوگ لکھنے میں بہت اچھے ہوتے ہیں، ان کی رائٹنگ اسکلز بہت اچھے ہوتے ہیں، کسی کے ٹیچنگ اسکلز بہت اچھے ہوتے ہیں، کوئی کمپیوٹر آپریٹنگ میں بہت ماسٹر ہوتا ہے، کسی کی پینٹنگ اسکلز بہت اچھے ہوتے ہیں، کوئی بہت اچھی سنگنگ کرتا ہے، نعت اچھی پڑھتے ہیں۔ اس طرح سے ہمارے پاس بہت ساری ایکٹیویٹیز ہیں۔ جو بچے انڈور ایکٹیویٹیز میں بہت اچھے ہوتے ہیں، آؤٹ ڈور ایکٹیویٹیز میں بہت اچھے ہوتے ہیں، آؤٹ ڈور گیمس ہوتے ہیں، کرکٹ میں، فٹ بال میں، ڈفرینٹ چیزیں ہوتی ہیں جس میں ہر انسان ڈفرینٹ جو ہے ایبلٹی رکھتا ہے۔ تو اس چیز کو انڈرسٹینڈ کرنا بھی ہے ہم نے، بینگ اے پیرنٹس، بینگ اے ٹیچر، اپنے بچوں کو اس چیز کو انڈرسٹینڈ بھی کروانا ہے اپنی پازیٹیو انرجی کے ساتھ، تاکہ ہمارے بچے جو ہیں وہ اپنا کانفیڈنس کبھی بھی لوز نہ کر سکیں۔ باتیں بہت ساری ہو چکی ہیں اور وقت لیکن ہمارے پاس بہت کم ہے۔ گھڑی کی سوئی ہمیں بتا رہی ہیں کہ ہمیں ٹاٹا بائی بائی بھی کہنا ہے، لیکن اس ٹاپک پہ ڈسکشن کے لیے بہت ساری چیزیں ہیں۔ بینگ اے مسلم اگر ہم اس چیز کو اسٹڈی کرنا چاہیں تب بھی ہمارے پاس بہت ساری چیزیں جو کہ ہم اسٹڈی کر سکتے ہیں، لیکن لسنرز ہمارے پاس وقت کی قلت کی بنا پہ ہم مزید ڈسکشن نہیں کر سکیں گے کیونکہ ہمیں آپ کے میسیجز بھی شامل کرنے ہیں اور ایک ٹریک بھی شامل کرنا ہے۔ تو آرجے ارم، میرا خیال ہے ہمیں چلنا چاہیے اس خوبصورت سے ٹریک کی جانب اور واپس آ کے اپنے ٹاپک کو کلوز کرتے ہیں اور اپنے لسنرز کے میسیج شامل کرتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں آرجے ارم؟ جی بالکل، ایک خوبصورت سا ٹریک ہے، یہ موٹیویٹ کرنے کے لیے پلے کیا جا رہا ہے، جو کہ ہے کلام اقبال، دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر۔ اس خوبصورت سے ٹریک کو انجوائے کیجیے گا، اس کے بعد آپ سے ملاقات ہوگی۔ سنتے رہیے نئی صبح ویب ریڈیو۔ میں ہوں آر جے ارم سجاد اور میرے ساتھ موجود ہیں آر جے سدرا۔ ویلکم بیک لسنرز، تو واپس آ چکے ہیں اس خوبصورت سے ٹریک کے بعد، اور یقیناً لسنرز آپ نے بھی ہمارے ساتھ کیا ہوگا اس ٹریک کو بھرپور طریقے سے انجوائے، جو کہ اس شو کا تھا آخری، بالکل جی ہاں آخری اور فائنل ٹریک۔ اور لسنرز اپنی باتوں کو کرتے ہیں یہاں پہ کلوز، یعنی کہ اپنے ٹاپک کو کرنے جا رہے ہیں ہم کلوز، اور کرتے ہیں آپ سے تھوڑی سی اور باتیں اور آپ کے فیڈ بیکس بھی آر جے ارم شامل کرنے والے ہیں۔ لیکن میں آج کے ٹاپک کے حوالے سے صرف اتنی سی بات مزید کہنا چاہوں گی لسنرز، آج جب بھی رات میں آپ سونے کے لیے لیٹیں، 3 باتوں پہ ضرور خیال کرنا ہے۔ آپ نے سوچنا ہے کہ آپ نے کیا اچھا کام کیا۔ نمبر 2، آپ نے کیا کسی کی ہیلپ کی۔ نمبر 3، آپ نے کیا ایسی چیز خود میں تھی جس کا ڈر ختم کیا خود سے۔ یقین کریں ان 3 چیزوں کی پریکٹس آپ اپنی روٹین میں بنا لیں، یقین کریں آپ کا کانفیڈنس ڈیولپ نہ ہو جائے تو پھر آپ دیکھ لیجئے گا، یہ نہ کہیں لوگ کہ آپ کا نام کیا ہے، بہرحال لیکن لوگ کہیں گے ضرور کہ آپ نے بالکل خود کو امپروو کیا ہے، آپ کا کانفیڈنس بہت زیادہ بلڈ ہو گیا ہے۔ کیونکہ جب تک ہم یہ نہیں جانتے کہ ہمارے ایررز کیا ہیں، ہماری غلطیاں کیا ہیں، ہم نے ان سے کیا سیکھا ہے، یا ہم نے کبھی کسی کی ہیلپ کی، کیونکہ چھوٹا سا کام بھی کسی کے لیے کرنا صدقہ جاریہ ہوتا ہے، تو ہم ایک دوسروں کی ہیلپ کرنی چاہیے، دوسروں کے کام آنا چاہیے، تاکہ جو ہے ہمارے بھی لوگ کام آ سکیں۔ یہ سوچ کے نہیں کہ ہم دوسرے کی ہیلپ کرنا شروع کر دیں گے ہمارے بھی کوئی کام آئے گا، ہم نے کسی کا بھلا کیا، ہمارا تو کسی نے بھلا ہی نہیں کیا، ایسا نہیں سوچنا ہے۔ ہمیں اپنے آپ کو ڈیولپ کرنے کے لیے یہ کام کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے کرنا ہے یہ کام، تاکہ اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہو جائیں۔ جس انسان کا ٹرسٹ اللہ پہ ہے، اور یقین کریں اللہ تعالیٰ کو بھی اتنا ہی ٹرسٹ آپ پہ ہے، اللہ تعالیٰ کا ٹرسٹ لینے کے لیے اس کو وہ ٹرسٹ دیں تاکہ وہ آپ کو وہ ٹرسٹ واپس دے جو آپ نے اس پہ کیے۔ جتنا ٹرسٹ آپ اللہ تعالیٰ پہ کریں گے، یقین کریں اس سے 100 گنا زیادہ ٹرسٹ اللہ تعالیٰ آپ پہ کرتا ہے۔
क्योंकि अल्लाह ताला अपने बंदों से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करता है। वो कभी नहीं चाहता आपका नुकसान हो, कभी भी वो किसी पे इतना बोझ नहीं डालता है जो वो बर्दाश्त ना कर सके। तो काइंडली बीइंग अ पेरेंट्स, बीइंग अ टीचर, बीइंग अ सोशल वर्कर या बीइंग अ फैमिली या बीइंग अ सोसाइटी, हमें चाहिए कि हम हर रोल में अपने आप को इतने अच्छे से परफॉर्म करें कि हमारे बच्चे जो है हमारे लिए एग्जाम्पल बन के सामने आए। उनके कॉन्फिडेंस को डेवलप करने के लिए हम हर छोटी से छोटी चीज़ को बरहुए कार लेकर आए, छोटे से छोटे अमल से उनको सिखाएं कि उनको किस तरह से कॉन्फिडेंस डेवलप करना है, ना कि हम उन्हें बताना शुरू कर दें कि आप गलत, आप सही। हम इन चीज़ों में ही फंसे रह जाएंगे तो यकीन करें हम सबसे पीछे ही रह जाएंगे। तो प्लीज़ मेरी आपसे मुअद्दबाना रिक्वेस्ट है कि अपने बच्चों को वो चीज़ दीजिए जो वो आपसे एक्सपेक्ट करते हैं। उनको नेकी और पॉजिटिविटी दीजिए खुद से, ताकि वो नेकी और पॉजिटिविटी को प्रमोट करें, ना कि हम गुनाहों और जो है नेगेटिविटी का सामान बनाए अपनी औलाद को, अपने लिए जो है अजाब का सबब बनाए। क्योंकि हर इंसान की औलाद उसके लिए सदका जारिया है। तो अपनी औलाद को वो तरबियत दीजिए जो वो आपसे डिजर्व करता है। अपने फूल को वो पानी और वो खाद दीजिए जो वो आपसे चाहता है, ताकि वो बेहतरीन तरीके से परवान चढ़ सके और उसका कॉन्फिडेंस उसे दुनिया में सर उठा के ना के बल्कि आखिरत में भी सर उठा के जीने का मौका दे सके। बस आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी, अपनी औलाद की बेहतरीन तरबियत कीजिए। और मैं चाहूँगी इस दुआ के साथ इजाज़त कि जहाँ रहें खुश रहें, शाद रहें, आबाद रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, हमेशा दूसरों में फूल तकसीम करें ताकि आपके हिस्से में खुशबू ही आ सके, और दूसरों में खुशियाँ बांटें ताकि आपके हिस्से में भी खुशियाँ आए। शाद रहें, आबाद रहें, हमेशा हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, और हमेशा एप्रिसिएशन की थिंकिंग को प्रमोट कीजिए, ना कि कंपैरिजन की थिंकिंग को। टेक केयर, फी अमानिल्लाह, अल्लाह हाफ़िज़। जी, तो वक्त आ चुका है कि अब आप लोगों के फीडबैक्स को शामिल किया जाए। तो हमारे साथ अली हैदर मौजूद हैं शोरकोट से, जो कि कह रहे हैं कि आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा है और आज जसीद्रा और आरजे अरहम का पेयर बहुत अच्छा लगा मुझे। तो बहुत शुक्रिया अली। इसके अलावा हमारे साथ आयशा मौजूद है कराची से, ये कह रही हैं कि आपका प्रोग्राम हमेशा की तरह बहुत खूबसूरत होता है और हमें आपके इस प्रोग्राम से बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है। जी, बहुत शुक्रिया आयशा। इसके अलावा हमारे साथ महविश मौजूद हैं, ये कह रही हैं कि आपका प्रोग्राम बहुत खूबसूरत है और आपका प्रोग्राम एज अ साइकोलॉजिस्ट मैं इंजॉय करती हूँ और मुझे इस प्रोग्राम से बहुत कुछ सीखने का मौका मिलता है। जी, बहुत शुक्रिया। इसके अलावा और भी फीडबैक्स मौजूद हैं, लेकिन हमारे पास वक्त की किल्लत है, इसी वजह से हम कुछ फीडबैक्स को शामिल नहीं कर पा रहे। नेक्स्ट शो में इंशाल्लाह उन फीडबैक्स को ज़रूर शामिल किया जाएगा। तो बहुत ही कमाल की गुफ्तगू रही कॉन्फिडेंस के हवाले से कि हम अपने बच्चों का कॉन्फिडेंस किस तरह से बूस्ट कर सकते हैं, हम अपने बच्चों की सेल्फ स्टीम को किस तरह से हाई कर सकते हैं, हम अपने बच्चों को किस तरह मोटिवेट कर सकते हैं। तो यकीनन आपने इस गुफ्तगू को एंजॉय किया होगा। इस गुफ्तगू के हवाले से भी अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते इसी वेब रेडियो पर इसी वक्त। तब तक के लिए अपना और अपने चाहने वालों का ढेर सारा ख्याल रखिएगा। मुझे और मेरे चाहने वालों को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट शो में। टिल नेक्स्ट शो, अल्लाह हाफिज।